سرکار کے روضہ اقدس کی زیارت کی ہے، ان کی نظر بالخصوص یہ شعر ہے، بالعموم سب کے لیے اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے۔ شاعر نے بڑی خوبصورت بات کی ہے، اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے اللہ کی بارگاہ میں التجا کیجئے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اسے محفل پاک کا صدقہ۔ جیکر ہووے قسمت چنگی تائیں بخرے پائے جاندے نے خوش بختانو محبوبا دے دیدار کرائے جاندے ایک بار فرشتہ جو آوے مڑ باری اس دی نہیں آنی اتنے سونے دے امتی نے جیڑے مڑ مڑ کے بلائے جاندے نے بلا لو رسول اللہ دوبارہ یا رسول اللہ۔ اور بعض لوگوں کو یہ اعتراض ہے یا رسول اللہ کہنے پہ، میں دو اشعار پڑھ رہے ہیں، میں نے مسلم کتب کے حوالہ سے، احادیث کے حوالہ سے، شاید نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ صحیح مسلم جو سچا سچا سنی ہے نا اسے میری دعوت ہے، دوسرے کو میری دعوت نہیں ہے۔ اپنے ہاتھ کو بلند کر کے یا رسول اللہ کی پکار پکارنی ہے۔ اس شعر کے بعد سماعت کیجیے کہ صحیح مسلم میں لکھا ہے صحابہ نے لگایا تھا، صحیح مسلم میں لکھا ہے صحابہ نے لگایا تھا مدینے حقیقت بھی منتی نہیں نالے قطب ہووے نالے چور ہووے نالے نبی ہووے نالے آپ ہووے